बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डेली उर्दू अपडेट के तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, क्या आपको पता है कि एक आम सा अंडा आपकी परेशानियां, बीमारी और बदकिस्मती को दूर कर सकता है? जी हाँ, वही अंडा जो आप रोज़ाना नाश्ते में खाते हैं। अगर एक ख़ास तरीके से इसको इस्तेमाल कर लिया जाए तो बड़े बड़े मसाइल का हल बन सकता है। अगर आप जानना चाहते हैं कि कैसे, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ ईद उल अज़हा से पहले, ईद उल अज़हा का चाँद नज़र आने से पहले 3 अंडों का ऐसा छुपा हुआ राज, ऐसा छुपा हुआ अमल शेयर करने जा रहा हूँ जो आपकी ज़िंदगी को बदल कर रख सकता है। चाहे वो फिर रिस्क हो, दौलत हो, तकदीर हो, मुकद्दर हो, नसीब हो, सब कुछ इंशाअल्लाह बदल जाएगा और आपकी किस्मत का सितारा चमक जाएगा। आप सोच रहे होंगे, आखिर ऐसा क्या ख़ास अमल है? तो दोस्तों, आइए इस राज का पर्दा मैं आप सब के सामने उठाता हूँ। ये एक ऐसा मुजर्रिब, आज़मूदा और ख़ास अमल है जो सदियों से चलता आ रहा है, लेकिन वक्त के साथ साथ लोग इसे भूलते जा रहे हैं। आज हम आपको इस अमल के बारे में मुकम्मल गाइड करेंगे कि आप इसको कैसे कर सकते हैं और इसके ज़रिए अपनी हर तरह की बंदिशों को ख़त्म करवा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये वही अंडा जो आप रोज़ाना नाश्ते में खाते हैं, जो बाज़ार से आम सी कीमत पर मिल जाता है, लेकिन आपको अंदाज़ा नहीं कि ये छोटी सी चीज़ जब अल्लाह का नाम लेकर ख़ास नीयत से, यकीन से इस्तेमाल की जाए तो ये कितनी बड़ी मुसीबतों को दूर करने की ताकत रखता है। सबसे पहले हम ये समझें कि असल मसला क्या है। हमारी ज़िंदगी में जो उलझनें आती हैं, रुकावटें आती हैं, बीमारियाँ, बरकत का ना होना, रिस्क का बंद हो जाना, बच्चों का ज़िद्दी हो जाना, शौहर और मियाँ बीवी में नाचाकी का पैदा हो जाना, कारोबार का ना चलना, नौकरी का मसला, ज़हनी दबाव, ये सब सिर्फ एक वजह से नहीं होते। बाज़ औक़ात इनके पीछे कोई इंसानी कोशिश होती है। कभी नज़र बद, कभी हसद, कभी ऐसा असर जो हम देख नहीं सकते लेकिन उसका वजूद होता है। और उन सब में एक बहुत बड़ी वजह यह है कि हम सदका देना छोड़ देते हैं। सदका सिर्फ पैसा देना नहीं होता, सदका वो अमल है जो आप अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं। चाहे वो किसी को पानी पिलाना हो, खाना खिलाना हो, यहाँ तक कि किसी को मुस्कुरा के देखना भी सदका है। लेकिन आज हम एक ख़ास सदक़े की बात करेंगे जो कि अंडे के ज़रिए किया जाता है। इसको कहते हैं अंडे वाला अमल, अंडे वाला सदका, जो आपने ईद उल अज़हा का चाँद नज़र आने से पहले पहले कर लेना है। ये अमल बहुत ही सादा है, ना इसके लिए किसी ख़ास वक्त की कैद है, ना ख़ास लिबास की ज़रूरत है, ना कोई बड़ा मजमा चाहिए कि जिसको इकट्ठा करके इस अमल को करना है, और ना ही कोई ख़ास जगह चाहिए। आप अपने घर में बैठकर पूरे इत्मीनान से इस अमल को कर सकते हैं। बस शर्त ये है कि आपका दिल हाजिर होना चाहिए, नीयत साफ़ होनी चाहिए, यकीन अल्लाह पर होना चाहिए, और मकसद ये हो कि इसमें अल्लाह की रज़ा होगी। तो सबसे पहले आप लोगों ने करना क्या है कि 3 अंडे ले लेने हैं। ज़रूरी नहीं कि देसी अंडे हों, फार्मी अंडे भी चल जाएंगे। अगर चाहें तो 7 ले लें, चाहे तो 11 ले लें, लेकिन याद रखें 3 से कम ना हो। अंडे सफ़ेद हों, साफ़ सुथरे हों, और कोशिश करें कि टूटे फूटे ना हो। आप चाहें तो बाज़ार से ले लें या जो भी आपके पास हो, साफ़ करके उसको रख लें। असल चीज़ नीयत और तरीका है। अब आपने क्या करना है कि बावज़ू हो जाना है। वज़ू का मतलब सिर्फ जिस्म को पाक करना नहीं, बल्कि दिल को भी साफ़ करना है। दिल में किसी के लिए नफ़रत ना हो, किसी का बुरा ना सोचें। बस एक ही दुआ हो कि ए अल्लाह, मैं ये अमल तेरे लिए कर रहा हूँ। मेरी मुश्किल आसान कर दे, मेरी परेशानी दूर कर दे, मेरे बच्चों की हिफाजत फरमा, मेरे रिस्क में बरकत अता फरमा, मेरे घर में सुकून अता फरमा। आपने इस तरह दुआ कर लेनी है। अब आपने बैठ जाना है किसी भी सुकून वाली जगह पर, जहाँ पर शोर ना हो और कोई भी आपको डिस्टर्ब ना करे। दिल से एक बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, फिर सूरा फातिहा पढ़ें, फिर सूरा इखलास पढ़ें, फिर सूरा फलक पढ़ें और सूरा नास पढ़ें। हर एक सूरा मुबारका आपने 3-3 मरतबा पढ़ लेनी है, क्योंकि 3 अंडे हैं तो 3-3 मरतबा पढ़ लेनी है। इन तमाम सूरतों को पढ़कर अंडों पर फूंक मार दें, दम कर दें। उसके बाद एक ख़ास सूरा मुबारका है सूरा यासीन, जो कुरान पाक का बिल कहलाता है।
اس کو اگر آپ پورا پڑھ لیں اور انڈوں پر دم کریں تو اس کا اثر کئی گنا بڑھ جاتا ہے، لیکن اگر وقت کم ہو یا طبیعت اجازت نہ دے تو صرف باقی صورتیں ہی پڑھی جا سکتی ہیں، اور ان کو بھی دل سے پڑھیں، دھیان سے پڑھیں۔ جب آپ وہ سورہ مبارکہ پڑھ لیں، پھر آپ ان انڈوں کو ایک ایک کر کے اپنے سر سے 7 مرتبہ گھما لیں، ایسے جیسے کوئی چیز آپ کے سر سے، دماغ سے، آپ کے بدن سے کھینچی جا رہی ہو۔ جیسے ہر بار انڈا آپ کے اوپر سے گزر رہا ہو تو وہ آپ کی تمام پریشانیاں، تمام بیماری، تمام نظر بد کو اپنے اندر جذب کر رہا ہو۔ کوئی جلدی نہیں کرنی، آہستہ آہستہ کرنا ہے، پورے اطمینان کے ساتھ کرنا ہے۔ دل میں صرف ایک ہی دعا ہو کہ اے اللہ، یہ انڈا میرے دکھوں، پریشانیوں، بد اثرات کو اپنے اندر سمیٹ لے، اور جب میں اسے صدقہ کروں تو یہ سب کچھ ختم ہو جائیں۔ اب آپ لوگوں نے انڈوں کو کیا کرنا ہے؟ جب یہ عمل پورا کر لیں، اپنے سر کے اوپر سے 7 چکر دے دیں، اس کے بعد سب سے اہم مرحلہ کہ انڈوں کو کیا کرنا ہے۔ کچھ لوگ انہیں درخت کی جڑ میں دفن کر دیتے ہیں، کچھ انہیں قبرستان کے باہر ایسی جگہ توڑ دیتے ہیں جہاں چیونٹیاں یا دوسرے جانور ہوتے ہیں اور وہ اس کو کھا لیتے ہیں، اور کچھ لوگ اسے کسی غریب یا مستحق کو دے دیتے ہیں، جیسے آپ فروٹ یا کھانے کی کوئی چیز دیتے ہیں۔ سب سے افضل یہی ہے کہ آپ یہ انڈے کسی ایسے غریب کو دیں جسے واقعی اس کی ضرورت ہو۔ اس سے ایک طرف تو آپ کا صدقہ ادا ہو جائے گا اور دوسری طرف کسی کی مدد بھی ہو جائے گی، اور اس کو پوچھ لیں کہ یہ صدقے کے انڈے ہیں، آپ لینا چاہیں گے کہ نہیں۔ صدقہ جب بھی دیا جائے اسے چھپا کر دینا بہتر ہے، اور اگر کسی کو دینا ہو تو کبھی احسان نہ جتلائیں۔ اگر کسی دوست سے ملنے جا رہے ہیں تو انڈے لے جائیں اور اسے کہیں کہ بھائی ناشتہ لے کے آیا ہوں، یا یہ کہہ دے کہ آج بازار گیا تھا تو تیرے لیے بھی انڈے لے آیا ہوں۔ اس کو یہ مت بتائیں کہ یہ کسی عمل کا حصہ ہے، اس کا فائدہ بھی ہو جائے گا اور آپ کا راز بھی محفوظ ہو جائے گا۔ اب ایک اور بات ہے کہ یہ عمل ایک بار کرنے سے ہی انشاءاللہ اثر دکھنا شروع ہو جائے گا یا نہیں۔ دوستو، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ عید الاضحیٰ کا چاند نظر آنے سے پہلے پہلے جو بھائی بہن اس عمل کو کر لے گا، چاہے وہ ایک ہی بار کر لے، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ زندگی کے حالات بدلنے لگیں گے۔ وہ مسئلے جو کبھی ختم ہوتے نظر نہیں آ رہے تھے، آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ وہ بیماری جس کی دوا کام نہیں کر رہی تھی، بہتر ہو رہی ہے۔ وہ رزق جو رکا ہوا تھا، بہنا شروع ہو گیا ہے، چلنا شروع ہو گیا ہے۔ بچوں کے لیے یہ عمل بہت مفید ہے، خاص طور پر چھوٹے بچوں کے لیے جو معصوم ہوتے ہیں، جنہیں نظریں بد جلدی لگ جاتی ہے، ان کے اوپر سے یہ انڈے گزاریں اور پھر انڈے صدقے کر دیں۔ بچوں کے لیے تو خاص طور پر ہفتے میں ایک بار ضرور کریں، تاکہ ان کی معصومیت، ان کی صحت، ان کی خوشیاں محفوظ رہیں۔ اور آخر میں ایک بات بہت اہم کہ ہر نماز کے بعد صرف ایک تسبیح یعنی 33 بار یا کریمو پڑھ لیا کریں۔ یہ اللہ پاک کا وہ اسم مبارک ہے جس میں کرم ہی کرم ہے، رحمت ہی رحمت ہے، اور جب آپ یہ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ پر بھی کرم کرے گا اور ہر کام میں کرم ہو جائے گا۔ اس عمل کو معمول بنا لیں اور دل سے اللہ سے دعا مانگتے رہیں۔ یہ کوئی جادو ٹونا نہیں ہے، یہ اللہ کے نام، اللہ کے کلام اور نیت سے کیا جانے والا عمل ہے، اور اللہ کے کلام میں وہ طاقت ہے جو کسی اور چیز میں نہیں۔ دوستو، اس عمل کو عید الاضحیٰ کے علاوہ بھی آپ چاہیں تو اپنی زندگی کا معمول بنا سکتے ہیں۔ نہ ہی یہ مشکل ہے اور نہ ہی یہ مہنگا ہے، صرف 3 انڈے ہیں، تھوڑا سا آپ کا وقت ہے اور تھوڑا سا دھیان دینا ہے۔ دل سے کی گئی دعا جو بھی مانگیں گے، انشاءاللہ جب انڈوں کو صدقہ کر دیں گے تو سمجھ لیجئے کہ آپ نے اپنی جان، مال، اولاد، صحت، گھر، کاروبار، ہر چیز کا صدقہ نکال دیا۔ اور دوستو، جب صدقہ نکل جاتا ہے تو بلائیں، مصیبتیں، پریشانیاں خود بخود دور ہو جاتی ہیں۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس عمل کی سمجھ عطا فرمائے، اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ اپنی زندگی میں بہت زیادہ پریشان ہیں، اس عمل کی برکت سے ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما کر عید الاضحیٰ سے پہلے پہلے جو بھائی اس عمل کو کر لے، اللہ پاک اس کی ہر طرح کی جائز حاجات کو پورا فرما کر اس کو ہر مقصد میں کامیابی عطا فرما دے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ نے لائک کر دینا ہے، شیئر کر دینا ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔